बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं वैसम सादिक और अपने सब चाहने वालों को सलाम अर्ज करता हूं। दुनिया में हजारों लोग मेरे चाहने वाले हैं और ये मेरी खुशबख्ती है। आप सब लोग मुझसे प्यार करते हैं और मैं अरसा दराज से सूफियाना कलाम नातें आप सुनते रहते हैं। मैं आजकल सिर्फ नात पे काम कर रहा हूँ। सारी जिंदगी मैंने गीत वगैरह लिख के गुजारी, लेकिन अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह सूफियाना कलाम और नाते लिख रहा हूँ।
جو میری مائیں، میری بہنیں، میری بیٹیاں مجھے فون کرتی ہیں اور میرے کلام کو بہت پسند کرتی ہیں، میں ان کا تہ دل سے مشکور ہوں. اگر آپ سب لوگ نہ ہوتے میرے چاہنے والے تو آج ایسے ہم صادق نہ ہوتا. تو میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے دنوں میں نے میری نعتیں راحت فتح علی خان صاحب کی بھی بہت چلی ہیں. ایک خواب سنا ہوا میں اونٹاں تے لے کے درودوں دے تحفے، شہباز قمر فریدی کی بھی آقا میری آنکھیاں، دائی حلیمہ دے، بہت لمبی لسٹ ہے ایک نعتوں. تو میں آپ کا اتنا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. ہم پرسوں شوٹ پہ گئے تھے ہیڈ تریمو، اور یہ 18,000 بھی جو سارا صحرا کا علاقہ ہے، اور آگے ہم نکل گئے اپنا یہ جو ہے بکھر کے پاس. اصل اس ویڈیو میں جو راحت فتح علی خان صاحب کی نعت ہے، انشاءاللہ ایسی نعت آپ کو کم سننے کو ملے گی جس پہ میں نے بڑی محنت کی ہے، اور بڑا ایک الگ سا ٹچ ہے اس میں. ایک سچے عاشق کی کہانی ہے جو عاشق رسول ہے، تو اس میں اسے بہت دکھ تکلیفیں بھی آتی ہیں. دوسرا میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہم اس جو وہاں پہنچے شوٹ کے لیے تو ہمیں رستے میں بہت سی پرابلم ہے. تو اس ویڈیو میں آپ کو جتنی بھی لوکیشن ملے گی وہ ساری اوریجنل ہے، اور کوئی اس میں کسی نے میک اپ نہیں کیا، کوئی اس میں کسی کو گیٹ اپ نہیں کروایا گیا، کوئی ہر چیز اس کی بالکل، یہاں تک کہ جو خون نکل رہا ہے کسی جگہ پہ تو وہ بھی اوریجنل ہے، وہ بھی میں نے سلنج سے اپنے بازو سے نکال کے وہ شاٹ لیے. اور ایک بہت ہمارے ساتھ یہ بھی پرابلم ہوئی، میرے رب کے بعد میرے آقا نے بہت کرم کیا کہ ہم جان سے جاتے جاتے بچے. ہم نے ایک شوٹ کرنا تھا، ایک ریت کا ٹیلا تھا بہت اونچا، جیسے ایک پہاڑ ہوتا ہے نا ایسے، تو اگر اس پہاڑ کو ایسے کاٹ دیا جائے تو ادھر سے گاڑی گئی ہے 200 کی سپیڈ پہ، تو آگے وہ ہے ہی نہیں ریت کا ٹیلا، تو گاڑی 20 فٹ اوپر جا کے نیچے گری ہے، جس سے میری کمر کے تقریباً 4 پسلیاں جو ہیں وہ ڈیمیج ہوئی، اور میرے گاڑی کا اگلا حصہ سارا تباہ ہو گیا، اور سارا دن پریشانی کے عالم میں رہے. پھر ہم نے کام جب شروع کیا تو ہم نے ایک ڈرون کا شاٹ لینا تھا، تو وہ ڈرون اڑانے والے نے کچھ ایسا کیا کہ اس کے کنٹرول میں نہیں رہا، زیادہ بلندی پہ چلا گیا تو وہ سیدھا ایک ریت کے ٹیلے کے اوپر آ کے گرا، جو کہ کافی نقصان ہوا ڈرون کا. چلیں یہ تو خیر دنیاوی نقصان ہے، پورے ہوتے رہتے ہیں. تو پھر اصل مسئلہ تھا کہ مجھے ایک کھجور چاہیے تھی، اور صحرا میں کھجور ہوتی نہیں ہے، دوسرے درخت ہوتے ہیں، تو مجھے کوئی کھجور نظر نہیں آ رہی تھی. ہم 60-70 کلومیٹر آگے نکل گئے بکھر کی طرف، ریت بھی مل رہی تھی اور ریت پہ جو ہے تھوڑا تھوڑا سبزہ بھی تھا، وہ بھی مل رہا تھا. لیکن جب ہم ایک جگہ پہ، پھر میں نے کہا بھیا ادھر گاڑی لے چلیں، میں دیکھتا رہا دیکھتا رہا، تو سرکار نے کرم کیا، میں نے دور سے دیکھا کہ ایک کھجور مجھے نظر آئی. السلام علیکم ایوری ون، دس از راحت فتح علی خان، اور جیسے کہ آپ نے ایک خواب سناوا کو پہلے اپریشیٹ کیا، اس کے بعد میں نے ایس ایم صادق صاحب کے کلام ریکارڈ کیے ہیں، نعت شریف انہوں نے لکھی، جیسے کہ ہم نے پچھلے سال میں نے ان کے اور اس سے پچھلے سال بھی میں نے نعت شریف ان کی میں نے پڑھی تھی، اور اس دفعہ بھی اس رمضان میں بھی نعت مبارکہ جو ہے وہ ایس ایم صادق صاحب کی لکھی ہوئی میں نے پڑھی ہیں، اور جو کہ پنجابی میں لکھی ہیں، بہت خوبصورت لکھی ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو یہ کلام، جیسے ایک خواب سناوا بہت مشہور ہوا تھا اور لوگوں نے بہت خوش و خضوع سے اس کو سنا تھا، اور بڑی بڑی عقیدت و احترام سے اس کو سنا تھا. یہ کلام بھی بہت ہی سرکار پاک کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو نعت مبارکہ لکھی، بہت ہی خوبصورت لکھی ہوئی ہیں، اور اس کی کمپوزیشن میں نے بنانے کی کوشش کی ہے، اس کے بعد ہم نے آج اس کو ریکارڈ کیا ہے. تو ہماری میری اور ایس ایم صادق صاحب کی جو کوشش ہے، اور ان کی جو پوری جو یونٹ ہے، جو کیمرہ مین ہیں، ان کے بیٹے ہیں، صاحبزادے ہیں، اور جتنے بھی ٹیکنیکل لوگ ہیں، ان کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ دے ڈن اے ویری گڈ جاب، ویری ونڈرفل ورک دے ڈن. اور آپ ان کلام کو آپ سن سکتے ہیں
ایس ایم صادق اسٹوڈیو یوٹیوب چینل پہ.